وصولی پہ ناصری نے جو ایک ایک بات کی نکلے ہزار پہلو اسی بات بات کے دل پر کیا کیا نقش اتارے یہ سونے دل پر کیا کیا نقش اتارے یہ سونے سات صلیبی کلمے پکارے یہ سونے پر کیا کیا نقش اتارے یہ سونے بخشی نے اے باپ مجھے یہ جانے نا کیا کرتے ہیں ساتھ میرے پہچانے نا پہلا کلمہ کہہ کر غم کی سولی پر بخشش کے اعلان پکارے یسوع نے دل پر کیا کیا نقش اتارے یسوع نے برتے ہوں کو بخش جیون کی سوگات آج ہی تو فردوس میں ہوگا میرے ساتھ دوسرا کلمہ کہہ کر دار پہ ڈاکو سے مکتی کے در کھولے ساتھ سونے دل پر کیا کیا نقش اتارے یہ سونے بکھرا رشتہ دے کر خون سمیٹا ہے دیکھ یہ تیری ماں یہ تیرا بیٹا ہے تیسرا کلمہ کہہ کر دیکھو سولی پر الفت کے سب قرض اتارے یہ سنے پر کیا کیا نقش اتارے یہ سونے گونجی صدا اے میرے خدا اے میرے خدا سولی پر ہے تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا درد بھرا یہ چوتھا کلمہ کہہ کر پھر کتنے لمحے تنہا گزارے یسوع نے دل پر کیا کیا نقش اتارے یسوع نے گرتے ہوں کی ہمت اور دلاسا ہے تیری نجات کی خاطر آج وہ پیاسا ہے دار پہ پانچواں کلمہ کہہ کر پیاسا
क्या क्या नक्श उतारे यीशु ने। उसकी सूली पातरीन मकाम हुआ, मेरा कफारा देकर कहा तमाम हुआ। चाहता कलमा कह कर देखो सूली पर, बाप से मेल कराए प्यारे यीशु ने। दिल पर क्या क्या नक्श उतारे यीशु ने। तेरा हूँ मैं दुश्मन की सब घातों में, सौंपता हूँ मैं रूह को तेरे हाथों में। साथ कलमा कह कर देखो सूली पर, मेल मिलाप के नारे मारे यीशु ने। दिल पर क्या क्या नक्श उतारे यीशु ने। दिल पर क्या क्या नक्श उतारे।